बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक वर्कर्स कन्वेंशन ने सिर्फ एक पूरे पाकिस्तान की सियासत का नक्शा बदल दिया है। तहरीक इंसाफ में एक नई रूह फूंक दी है। ये जो मनाजिर हैं, इसके बाद एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। ये मनाजिर देखें ज़रा। एक मरियम नवाज थी जो जलसे में कह रही थी कि मोबाइल फ़ोन की लाइटें जलाओ, तो एक लाइट भी नज़र नहीं आती। और एक ये वर्कर्स कन्वेंशन है कि जब अंधेरा होना शुरू हुआ तो लोगों ने खुद से अपने मोबाइल की लाइटें ऑन कर दी। और यहां पे तहरीक इंसाफ का कोई बड़ा लीडर नहीं था। एक वकील रहनुमा जो सिर्फ चंद माह हुए हैं आवाम के सामने आया है, सिर्फ वो वहां मौजूद था। इसने एक नई रूह फूंक दी है। और जो जबर का माहौल है, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया, खास तौर पे पंजाब से बदला लिया जा रहा है। तुम्हारी कैसे जुर्रत हुई? तुम तो गुलाम दर गुलाम हो। तुम्हें तो सदियों से गुलामी की आदत पड़ी है। तुम कहां से इनकलाब की बात कर रहे हो? तुम कहां से हकीकी आजादी की बात कर रहे हो? लेकिन इस वर्कर कन्वेंशन ने चोलें हिला के रख दी हैं इस गलीज निजाम की। दो तीन चीजें सामने आई हैं जिनसे आपको आगाह करता हूं। नंबर एक, FIR दर्ज कर दी गई है शेर अफजल मरवत पे कि आपने वर्कर्स कन्वेंशन की इजाजत ली थी, आपने जलसा कर दिया है। यानी अब तकलीफ इससे भी है कि वर्कर कन्वेंशन में ज्यादा लोग आ गए हैं। इस पर भी FIR, तहरीके इंसाफ पे इसलिए FIR दर्ज कर दी गई है कि ज्यादा लोग आ गए हैं आपके वर्कर्स कन्वेंशन में। पूरे पंजाब में जलसों के शेड्यूल का अनकरीब ऐलान किया जाएगा। कारकुनान तैयारियों का आगाज करें। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। बुज़दिल भगोड़ा दुम दबा के भाग जाएगा अगर पंजाब में भी तहरीक इंसाफ के एक दो कन्वेंशन इस तरह हो गए। शेर अफजल मरवत साहब ने एक ट्वीट भी किया है इसके बाद कि आप लोग करोड़ों की तादाद में हैं। अगर आप लोग इसी तरह पूरे मुल्क से बाहर निकल आए, जिस तरह चारसद्दा में, दीर में और बाकी इलाकों में हो रहा है, KPK में, अगर पूरे मुल्क से लोग इस तरह निकल आए, कोई आपका मुकाबला नहीं कर सकता, कोई आपके सामने खड़ा नहीं हो सकता। ये जुल्म जबर जितना कुछ चल रहा है ना मेरे पाकिस्तानियों, ये आप लोग अपनी ताकत से रोक सकते हैं। आपको पता है कि तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी ताकत क्या है? कि उन्होंने हथियार नहीं उठाए। आज भी वर्कर्स कन्वेंशन के ऊपर सीधी सीधी गोलियां मारी गई। एक बंदे को टांग पे गोली लगी, बाजू पे गोली लगी, इसके बावजूद उसके सर पे PTI का झंडा था जो उसने उतरने नहीं दिया, गिरने नहीं दिया। पुरअमन लोगों को जो सिर्फ एक वर्कर कन्वेंशन के लिए जा रहे थे, जब आप फायरिंग का निशाना बनाएंगे, ला मुहाला जज्बात उभरेंगे। सैकड़ों हजारों लोग जब खड़े होते हैं, जवान खून जोश मारता है, रिटेलिएट कर सकते हैं। ये चाहते हैं रिटेलिएट करें, ये चाहते हैं कौम बगावत की तरफ जाए। ये सारी सूरत हाल देख के इलेक्शन से फरार के मंसूबे बनाना शुरू कर दिए गए हैं। जहां तक लंदन से आए भगोड़े की बात है, वो दोबारा भगोड़ा बनने के लिए तैयार है। आज उसके केसेस खत्म होते हैं, वो फिर इलाज का बहाना बना के फरार होना चाहता है मुल्क से। उसका ये कहना है कि इलेक्शन अभी ना करवाओ। लेकिन एक और ऑप्शन भी ज़ेरे गौर है कि नवाज शरीफ को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया जाए। यानी खुलेआम मार्शल लॉ ना हो, एक ऐसा सेटअप ले आए जो इलेक्शन के बगैर हो और उसके ऊपर नवाज शरीफ को बिठा दिया जाए और तमाम जमातों की माइनस PTI शमूलियत करवा दी जाए ताकि कोई बोले ना। और क्योंकि अपना काजी बैठा हुआ है, जब तक अपना काजी हो इलेक्शन करवाने की जरूरत नहीं है। फिर जब नेक्स्ट चीफ जस्टिस आएगा तो तब तक कुछ ना कुछ हालात वाज़ेह होना भी शुरू हो जाएंगे कि अमेरिका में किसकी हुकूमत आनी है। बहुत कुछ कनेक्टेड है मेरे पाकिस्तानियों इससे। यूक्रेन की जंग, इसराइल का जुल्म, अमेरिका में इलेक्शन, ये सब कुछ कनेक्टेड है पाकिस्तान के अंदरूनी हालात से। जैसे जैसे आलमी डेवलपमेंट्स में तब्दीली आएगी, पाकिस्तान के हालात में भी तब्दीली आएगी। अब कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, जाहिर है कि मैं कंफर्म नहीं कर सका किसी इंडिपेंडेंट जरिए से, लेकिन कुछ लोग बाखबर लोग ये दावा कर रहे हैं, कहां तक दुरुस्त है ये नहीं पता, कि इमरान खान साहब को ये ऑप्शन दिया गया, ये ऑफर की गई, और इसमें शायद डॉक्टर आरिफ अलवी का भी नाम आ रहा है, मोहम्मद अली दुरानी का भी नाम आ रहा है, किसी और का भी नाम आ रहा है कि आप 2 साल के लिए सियासत से किनारा कश हो जाएं। 2 साल के लिए सख्तियां खत्म कर दी जाएंगी। फिर ये कहा जा रहा है कि इमरान खान ने इस पेशकश को कबूल करने से इनकार कर दिया है और उन्होंने ये कहा है कि मुझे किसी पे कोई एतबार नहीं है। पता नहीं ये कहां तक सच है या झूठ है, लेकिन एक चीज जरूर समझ आती है कि फिलहाल ये अगला साल, 1.5 या 2 गुजारना चाहते हैं। उसकी वजह फिर समझ लें, अमेरिका में होने वाले इंतखाबात और जंगों ने किस रुख इख्तियार करना है,
اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ امریکہ میں انتخابات ہو جائیں گے نومبر میں 2024 میں، یعنی سال رہ گیا ہے، اس لیے یہ سال 2 کی ایک مدت چاہتے ہیں جہاں پہ یہ اپنی مرضی سے سارے نظام کو چلا سکیں۔ وہاں جو تبدیلی آئے گی اس سے ریلیٹڈ پاکستان میں حالات تبدیل ہوں گے۔ اس لیے عمران خان کو میسج پہنچایا گیا ہے یا نہیں، لیکن منصوبہ سازوں کی یہ مرضی ضرور ہو سکتی ہے کہ سال 2 ہمیں عمران خان دے دے، اس دوران ہم اپنی منصوبہ بندی کر لیں، اور اگر بائیڈن یا ڈیموکریٹ کا کوئی اور صدر آ جاتا ہے پھر دوبارہ سے نئے سرے سے کریک ڈاؤن ہوگا، نئے سرے سے کیسز ہوں گے، نئے سرے سے کیمپین ہوگی، اور ویسے بھی ملٹیپل چیزیں جو ان کے فائدے میں جاتی ہیں۔ اس میں عمران خان آج اگر 71 کا ہے تو 73 کا ہو جائے گا، عوام میں اگر آج جوش ہے تو کل کم ہو جائے گا۔ یہاں تو اپنے مر جاتے ہیں تو لوگ بھول جاتے ہیں، اور یہ اسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں۔ لیکن جو یہ ورکرز کنونشن ہوئے ہیں نا، خاص طور پہ جو آج ہوا ہے، اس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ بند کمروں میں بیٹھے لوگ سوچ رہے ہیں کہ یار اگر دیر جیسے علاقے میں جو ریلیٹیولی مذہبی علاقہ ہے جہاں جماعت اسلامی کا بڑا تگڑا ووٹ ہے، اگر وہاں پہ لوگوں کو ہماری کتابوں سے، ہمارے سکینڈل سے، کسی چیز سے فرق نہیں پڑ رہا تو باقی ملک میں کیسے فرق پڑے گا؟ میں دیکھ رہا تھا کہ اکبر باجوہ صاحب وہ کہتے ہیں کہ میں 10 مختلف شہروں میں گیا ہوں، جو صورتحال ہے اگر عمران خان جیل میں بھی ہوں، صرف تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دے دیا جائے، وہ اشر ہوگا کہ آپ کو لگ پتا جائے گا۔ اور واقعی پورے پاکستان میں یہی صورتحال ہے۔ میں جس سے بھی پوچھتا ہوں کہ کیا آپ کو کوئی ایسا بندہ ملتا ہے جو کہتا ہو کہ ہم پیپلز پارٹی یا نون کے سپورٹر ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو نہیں ملتا۔ اگر کوئی ہوگا بھی تو آج کے دور میں وہ اتنے شرمندہ ہیں کہ یا وہ کہہ دیں گے ہم کسی کو ووٹ نہیں ڈالیں گے، یا آپ کو کوئی ملے گا ہی نہیں۔ یہ صورتحال ہے گراؤنڈ پہ۔ ایسے میں آپ کیسے اتنے غیر مقبول شخص کو وزیر اعظم بنانے کے لالچ دے کے پاکستان لا سکتے ہیں، اور اس کے لیے پاکستانی عوام کا مزید کچومر نکال سکتے ہیں؟ اس لیے 2-3 ہی آپشن ہیں۔ مارشل لا لگاؤ، نواز شریف کو مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنا دو، اس کی وزیر اعظم بننے کی خواہش اس کے علاوہ کسی طرح پوری نہیں ہو سکتی، اور اس کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اپنے منہ پہ کالک ملنی پڑے گی، ایک ایسی کالک جس کو وہ کبھی بھی چاہ کے بھی دھو نہیں پائیں گے، یہ ان کی نسلوں تک ان کے ساتھ جائے گی۔ آئینی قاضی، ڈکٹیٹر قاضی کے طور پہ یاد رکھا جائے گا۔ یقین کریں کہ خوف ایک ایسا ہتھیار ہے جس کا استعمال کر کے آپ سے آپ کے حقوق چھینے جا رہے ہیں، بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اکٹھے ہونے میں آپ کی طاقت ہے، اکیلے اکیلے وہ آپ کو کسی کو ادھر سے اٹھا لیں گے، کسی کو ادھر سے اٹھا لیں گے، کسی کو ادھر سے اٹھا لیں گے۔ آج سے 3-4 سال پہلے آپ کو اگر یاد ہوگا، عمران خان کی حکومت کو شاید ابھی 1 سال ہوا تھا، تو میں تب سے ان کی چالیں سمجھنا شروع ہو گیا تھا اور آپ کو بتاتا تھا۔ تب لوگوں کو اتنی سمجھ نہیں آتی تھی، بخار تھا لوگوں کو، جی یہ ہے وہ ہے، جی ہمارے ادارے تو یہ وہ، میں سمجھاتا تھا آپ کو تب بھی۔ تو تب میں ایک بات کیا کرتا تھا کہ اگر میرے جیسے اکا دکا سر پھرے بولیں گے، ہمیں چپ کروا دیا جائے گا، مار دیا جائے گا، کسی طریقے سے خاموش کروا دیا جائے گا۔ لیکن اگر ہم ایز اے نیشن سارے بولیں گے، تب میں صرف بولنے کی بات کرتا تھا، تو سب کو چپ نہیں کروایا جا سکتا، پھر آپ کی بات ماننی پڑے گی۔ آج میں یہی کہتا ہوں کہ اکا دکا سر پھرے اگر آواز اٹھائیں گے یا باہر نکلیں گے، اٹھا لیے جائیں گے، غائب کر دیے جائیں گے، جیلوں میں ڈال دیے جائیں گے۔ لیکن ایسا نیشن اگر ہم یہ تہیہ کر لیں کہ ظلم اور ناانصافی کے نظام کو ختم کرنا ہے ہم نے، اور ہم سارے ایک ساتھ نکلیں، سب سے پہلے تو آپ نے ویٹ کرنا ہے الیکشن کا۔ لیکن یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو، یہ پوسٹ پون کروانے کی طرف پوری سازش تیار کر رہے ہیں۔ یہ عوام کو بغاوت پہ اکسا رہے ہیں، یہ عوام کو اس حد تک تکلیف پہنچا رہے ہیں کہ عوام آپے سے باہر ہو جائے، اور اس کے بعد یہ مارشل لا لگا سکیں، مجبور ہو جائیں، گلیوں میں خون خرابہ ہو، لوگ گربانوں سے پکڑ کے لوگوں کو نکال رہے ہوں، گھروں سے، اپنے بڑے بڑے محلوں سے باہر نکال رہے ہوں، لیکن یہ آگ سے کھیلا جا رہا ہے۔ عوام بے قابو ہو گئی۔ اس ملک کی 25 کروڑ آبادی ہے، کوئی بھی نہیں کنٹرول کر سکتا، دنیا کی کوئی فورس اتنی آبادی کو کنٹرول نہیں کر سکتی، نہتے بھی اتنے زیادہ ہوں گے کہ کوئی کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ آپ کے تو صرف 10-12 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے ہیں، جن کے پاس کوئی جائیداد نہیں ہے، کوئی بینک بیلنس نہیں ہے، ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اپنی آزادی کے لیے ایک بار لڑ بھڑ جائیں۔ کیا آپ یہ رسک لینا چاہتے ہیں، یا آپ عوام کی بات مانیں گے اور عوام کا فیصلہ صرف عمران خان ہے؟ بات تو ماننی پڑے گی، ابھی مانیں گے تو عزت اور وقار بحال ہو سکتا ہے، آج سے 6 مہینے سال بعد ماننی پڑی تو کوئی چانس باقی نہیں رہے گا، ناقابل تلافی نقصان ہو جائے گا۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔
اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.